अस्सलाम वालेकुम। जी, क्लास 9-10 मैट्रिक। हम पढ़ रहे थे अपनी नज़्म का एक जो है वो सिन्फ़ है ग़ज़ल, ठीक है? ये हम पढ़ रहे थे और ग़ज़ल के बारे में हम आपसे बहुत अच्छी तरह डिस्कस कर चुके हैं कि ग़ज़ल क्या होती है, उसकी इब्तिदा कैसे हुई और उसमें क्या-क्या जो है वो अब जो है वो उन्होंने किस तरह से ग़ज़ल को फैलाया गया, किस तरह से उसमें जो है वो मौज़ूआत को और ज़्यादा उजागर किया गया, ठीक है? तो आज हम अपनी पहली ग़ज़ल ले रहे हैं यहाँ से मीर तक़ी मीर की ये ग़ज़ल है। थोड़ा-सा पहले हम मीर तक़ी मीर के बारे में जान लेते हैं कि मीर तक़ी मीर जो है वो 1723 में पैदा हुए और उनकी वफ़ात 1810 में हुई। मीर तकी मीर आगरे में पैदा हुए थे। उनके वालिद जो थे, वो बहुत मुत्तकी और परहेज़गार इंसान थे। अभी वो नौउम्र ही थे कि वालिद का इंतकाल हो गया। ठीक है? अच्छा मीर तकी मीर जो थे वो सैयद ख़ानदान था से ताल्लुक़ था उनका। ठीक है? 1700 जो है वो 23 में पैदा हुए थे। वालिद ने उन्हें अपने एक दोस्त जो थे उनके पास उन्होंने जो है वो तरबियत के लिए भेज दिया था। फिर उनकी जो है उम्र सिर्फ़ 10 साल की थी कि वो बुज़ुर्ग भी चले गए अल्लाह के पास। उसके बाद वो जो थे अपने बड़े भाई जो थे उनके ज़ेर सरपरस्ती आ गए मगर जो थे उनसे भी उनकी नहीं बनी क्योंकि जो थे वो भी भाई भी बाप की जायदाद की वजह से उनसे थोड़े से नाराज़-वाराज़ थे और उनकी लड़ाई झगड़ा जो था वो चल रहा था तो उनसे बेरुखी भी करी उन्होंने और वो मतलब वहाँ से भी निकल गए मतलब मीर तकी मीर जो थे उनकी ज़िंदगी बेइंतहा मुश्किलों और मसाइब में गुज़री थी, ठीक है? जिसकी वजह से उनकी शायरी में सोज़, रंज और दुःख जो था वो नज़र आता था, ठीक है? ये उस वक़्त की बात है कि जब मुग़लिया दौर जो था उसका आखिरी जो था ज़वाल पज़ीर थी वो और हम इसको इस तरह से कह सकते हैं कि ये वो वक़्त था कि जब अंग्रेज़ों ने जो था वो पूरे हिंदुस्तान पर अपना राज कायम कर लिया था। उन्होंने अपने कदम अच्छी तरह जमा लिए थे। तो ज़ाहिर-सी बात है कि उस वक़्त जो था वो बहुत ज़्यादा इंतशार और ख़ाना जंगी की कैफ़ियत हो गई थी। जिसकी वजह से जो है वो मतलब लोग बहुत परेशान थे और बहुत ज़्यादा जो थे वो तकलीफ़ों में थे। ठीक है? तो ये मीर तकी मीर जो थे उनको जो है वो खुदाए सुख़न भी कहा जाता है। उनकी ग़ज़लों में इंसानी जज़्बात, दर्द व गम, ख़ुददारी, तवक्कुल, क़नाअत और दुनिया की हकीकत पाई जाती है क्योंकि उन्होंने दुनिया को इतने करीब से जाना है, तमाम रिश्तों को और तमाम लोगों को इतने करीब से जाना है कि वो बहुत हकीकत पसंद हो गए थे यानी कि बहुत ज़्यादा और फिर उनकी जो शायरी थी उसमें दुःख, जज़्बात जो थे वो बहुत अच्छी तरह वो उजागर कर देते थे। सादा ज़बान इस्तेमाल करते थे। उनके 6 दीवान हैं, उर्दू शोरा का एक तज़किरा, मुतअद्दिद मसनवियाँ हैं, मरसिये हैं, उनकी एक सवानह हयात भी है और एक फ़ारसी दीवान भी है। मीर तकी मीर का सारा कलाम कुल्लियात मीर की सूरत में मौजूद है। ये ग़ज़ल उसी कुल्लियात से ली गई है, ठीक है? ग़ज़ल हमारी जो है वो है फ़कीराना आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। जो तुझ बिन न जीने को कहते थे हम, सो इस अहद को अब वफ़ा कर चले। दिखाई दिए यूँ कि बेखुद किया, हमें आपसे भी जुदा कर चले। जबी सजदा करते ही करते गई, हक़े बंदगी हम अदा कर चले। कहे क्या जो पूछे कोई हमसे मीर, जहाँ में तुम आए थे क्या कर चले। ठीक है? अब ये देखें कि इस ग़ज़ल के अंदर भी जो है वो इतना मतलब दुःख है इसमें, उन्होंने अपनी तकलीफ़ को बयान किया है और वो यही बात कह रहे हैं यानी कि हम फ़कीराना आए थे सदा कर चले, जैसे एक फ़कीर आता है, दरवाज़े पे सदा लगाता है और आगे बढ़ जाता है, तो हम भी ऐसे ही थे और हमने भी जो है वो दुनिया में आए और अपनी ज़िंदगी गुज़ारी और हम अब जाने का हमारे वक़्त है और हम अब जा रहे हैं और तुम खुश रहो, हम तो सिर्फ़ तुम्हें यही दुआ दे के जाते हैं और तुमसे जो हम कहते थे कि हम तुम्हारे बिन जी नहीं सकते, तो हम इस अहद को भी अब निभा रहे हैं क्योंकि हम इस दुनिया से अब रुख़सत ले रहे हैं। ठीक है? दिखाई दिए यूँ कि बेखुद किया, हमें आपसे भी जुदा कर चले। तो ये है कि मतलब
محبوب جب نظر آتا ہے تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جو عاشق جو ہوتا ہے، جو اس سے محبت کرنے والا ہوتا ہے، وہ اپنے محبوب کو دیکھ کے اتنا محو ہو جاتا ہے، اپنی سدھ بدھ کھو دیتا ہے کہ اس کی نظر میں اس کے محبوب کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوتا، اس کو دنیا و مافیہ کا کوئی مطلب پتہ ہی نہیں ہوتا، وہ اپنی بھی مطلب خو اس کی جا چکی ہوتی ہے، اپنے حواس اس کے کھو چکے ہوتے ہیں، وہ صرف مطلب اپنے آپ سے بھی جدا ہو چکا ہوتا ہے، وہ صرف اپنے محبوب کو ہی دیکھتا رہتا ہے، ٹھیک ہے؟ جبھی سجدہ کرتے ہی کرتے گئی حق بندگی ہم ادا کر چلے، یعنی کہ ہماری جو جبیں ہے، یعنی کہ ہمارا جو ماتھا ہے، ہم سجدہ کرتے چلے جا رہے ہیں اور اسی طرح سے ہم حق بندگی ادا کر رہے ہیں۔ یعنی اگر آپ دیکھیں تو یہ غزل جو ہے وہ صرف محبوب کے ہی بارے میں نہیں ہے، اور محبوب حقیقی اور مجازی، آپ اس غزل کو دونوں طرح ہی لے سکتے ہیں، کیونکہ ویسے تو اگر دیکھا جائے تو یہ آپ کی جو غزل ہے یہ حقیقی معنوں میں بھی استعمال ہوتی ہے، کیونکہ جو بندگی کا حق ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کے ہی حضور ہے، ٹھیک ہے؟ تو شاعر جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جبھی سجدہ کرتے ہی کرتے گئی حق بندگی ہم ادا کر چلے، یعنی کہ ہم بندگی کا حق ادا کر رہے ہیں، اس کی ادا کردہ نعمتوں کا ہم شکر ادا کر رہے ہیں کہ ہماری جو پیشانی ہے، ہمارا جو ماتھا ہے وہ سجدہ کرتے کرتے تھکتا نہیں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی کون کون سی نعمتوں کا شکر ادا کریں، یعنی کہ ہم بہت گناہ گار ہیں، ہم سے اس کی بندگی کا حق ادا نہیں ہو سکتا، لیکن ہم جتنا بھی کر سکتے تھے ہم نے اس کو کیا۔ کہیں کیا جو پوچھے کوئی ہم سے میر، جہاں میں تم آئے تھے کیا کر چلے، یعنی کہ انسان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کے لیے پیدا کیا گیا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرے، اس کی فرما برداری کرے۔ اللہ تعالیٰ نے جن کاموں کے کرنے کا اس کو حکم دیا ہے ان کو اگر چھوڑ دیا جائے، ان کو نہ کیا جائے تو یہ اس کی نافرمانی ہو جاتی ہے۔ تو یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں بہت سارے کاموں کا حکم دیا تھا، مگر ہم نے جو ہے وہ اس کو اس پہ عمل نہ کیا، تو اس میں جو ہے وہ افسوس کر رہے ہیں کہ انسان جو ہے وہ دنیا میں کس لیے آتا ہے اور وہ کیا کر کے جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ چیز اس میں ہے، اور سب سے پہلی جو ہے وہ ہم آپ کو اب اسائنمنٹ کی طرف آتے ہیں ہم اپنے، کہ غزل کے مطلع کی وضاحت کیجیے۔ آپ کو یہ سوال نمبر 1، 2 اور 3، اس کے تینوں سوالات آپ کو کرنے ہیں۔ تو اس کا حصہ الف ہے، غزل کے مطلع کی وضاحت کیجیے۔ تو آپ نے جو ہے غزل کا مطلع ہم نے آپ کو بتایا تھا کلاس میں کہ غزل کا مطلع جو ہوتا ہے وہ پہلا جو شعر ہوتا ہے وہ غزل کا مطلع کہلاتا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کو غزل کا کون سا شعر پسند آیا اور کیوں، آپ نے اس کا لکھنا ہے خود کہ آپ کو کون سا شعر پسند ہے اس غزل کا، اور وہ آپ کو کیوں اتنا پسند آیا، آپ نے اس کی وجہ بھی لکھنی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے بعد آ جاتے ہیں درج ذیل مرکبات کے معنی لکھیے۔ تو آپ نے اس کے معنی لکھنے، فقیرانہ، عہد، بے خود، جبیں اور حق بندگی، آپ نے جو ہے وہ ان کے معنی لکھنے ہیں۔ پھر آپ کا سوال ہے ساخت کے لحاظ سے غزل اور نظم کا فرق بتائیے۔ نظم ہم آپ کو بتا چکے تھے پہلے کہ نظم جو ہے وہ ایک ایسی نظم ہوتی ہے کہ جس کا پوری نظم کے اندر ایک ہی موضوع ہوتا ہے، شروع پہلے شعر سے اور آخری شعر تک پورا ایک ہی موضوع ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور غزل جو ہوتی ہے اس میں ہر شعر کا الگ موضوع ہوتا ہے، اور اس میں جو ہے وہ ردیف اور قافیہ جو ہے ردیف غزل کے لیے ضروری نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ اس کے آخری شعر کو ہم مقطع کہتے ہیں، اور جس میں شاعر جو ہے وہ اپنا تخلص بھی استعمال کرتے ہیں، اسی لیے اس کو کہا جاتا ہے مصر، اور اس کے جو ہے مصروں میں قافیہ بھی ہونا ضروری نہیں ہے، جبکہ ہم جب نظم پڑھتے ہیں تو اس میں قافیہ وغیرہ کی ضرورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا ایک مرکزی خیال ہوتا ہے نظم کا، لیکن غزل کا کوئی مرکزی خیال نہیں ہوتا ہے۔ دوسرا آپ کو ہم نے سوال دیا کہ اس غزل کے مصرے ذہن میں رکھتے ہوئے کالم الف کے کالم بے سے ملائیے، تو یہ آپ لوگ خود کر سکتے ہیں آرام سے۔ سوال نمبر 3 آپ خود کر سکتے ہیں، تو یہ کام آپ نے اپنی نوٹ بک میں کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ کلاس میں آپ سے ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔